حمد يا شهر جدھر بھی دیکھو
بنایا ہے جدھر بھی دیکھو غیر کو اپنا غیر کو بس بس
بس مدينه اشرف الاولياء مؤمن بھی تھے محسن بھی نصیب اشرف الاولياء مؤمن بھی تھے محسن بھی نصیب اشرف الاولياء اشرف الاولياء محسن بن سيرين ان کے اخلاق کا چرچا ہے گھر کے ما شاء الله سبحان الله سبحان الله